In بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد رب رب و بہی نستعین و صلی اللہ وسلم علیہ سید الانبیاء والمرسلین و آلہ و اصحابہ اجمعین اومن طبحسن علیہ اما بعد سلسل تفسیر کی یہ ایک سو ساٹھ پر ساتوی نش... ساٹ سات نشست ہے یعنی سورة الحج کے اعتبار سے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الحج کی اٹھاروی آیت کریمہ کا جو آخری حصہ ہے اس کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا علم ترا انََََََََََ اللّّہ يزجود الحو منفِ سماوات و منفِعر و شمس و القمر و ننجوم و الجب ال شجر ودوا ابو و كثير امن اناس آيت كريمہ كا جو یہاں تک حصہ ہے اس آیت کریمہ کی ہم نے تفسیر کی یعنی پچھلی آیت پچھلی آيتوں سے اس کا جو تعلق ہے وہ بھی بتایا گیا اور پھر اس آیت کریمہ میں خصوصی طور پر سجدہ کا جو معنی ہے اس کی بھی وضاحت کی گئی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجمل انداز میں آسمان اور زمین کا ذکر کرنے کے بعد اس کے درمیان کی چیزوں کا ذکر کرنے کے بعد کچھ چیزوں کو نمایاں کر کے اللہ نے بیان کیا تو اس میں کیا حکمت تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو باتیں واضح تھیں وہ آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں اللہ رب العالمین نے جو کائنات کا ذکر فرمایا ہے اس میں کسی چیز کو کسی چیز سے مستثنا نہیں کیا ہے یعنی آسمان میں سات آسمان اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اور جو ہے تین آسمان نہیں کرتے ہیں چار کرتے ہیں تین نہیں کرتے ہیں زمین کا اتنا حصہ جو ہے اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہے اور اتنا حصہ نہیں کہیں استثنا نہیں کیا رب العالمین نے لیکن جب بات انسان کی آئی تو اللہ رب العالمین نے استثنا فرمایا ان کو دو حصوں میں تقسیم کیا رب العالمین نے کہ بہت سارے لوگ وہ کثیر النَّاسِ اللہ تعالیٰ کے لیے کرتے ہیں یعنی انقیاد والا جو جذبہ ہے اطاعت کا جو جذبہ ہے وَكَثِيرٌ حَقَّ علیہ الْعَذَابِ اور بہت سارے لوگ ہیں جن پر اللہ رب العالمین کا عذاب جو ہے مطلب ثابت ہو چکا ہے دیگر مخلوقات کے لیے ایسے ایسے نہیں کیا رب العالمین نے یمن کی ایک عظیم عالم دین جو اوساد تابعین میں سے ہیں امام تاؤس رحمہ اللہ وہ انہوں نے کہا ان کا یہ جو قول ہے عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ ان کی جو تفسیر ہے تفسیر القعلا العظیم اوپر رکھی ہوئی ہے محقق نسخہ ہے اس میں جو ہے مطلب انہوں نے اپنی اس اپنی سنت سے اس قول کو نقل کیا ہے اس میں قول کیا ہے ان کا کہ امام تاؤس رحمہ اللہ نے کہا کہ لبنی منہا الاحدن حتٰ ادا جا ابن آدم استثنا اللہ ہو سب وہاں ہو یعنی اللہ تعالیٰ نے ان ساری مخلوقات میں سے کسی کو مستثنی نہیں کیا کہ یہ اللہ کی بات کرتے ہیں اور یہ نہیں کرتے ہیں کسی مخلوق کو کسی مخلوق سے استثناء نہیں کیا یا ایک مخلوق کے ایک حصے کا استثناء نہیں کیا لیکن جب بات ابن عدم کی آئی تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ کثیر المراناس و کثیر الحق علیہ لازاب تو امام تاؤس رحمہ اللہ نے کہا کہ یعنی انسان کہا کہ من احق الناس بالشکر اکثرهم ایسے الفاظ انہوں نے کہا کہ من احق الناس سی من احق الناس شکرا اکثرهم یا من احق الناس بالشکر اکثرهم اتنا ہی لفظ اتنا ہی کلمہ ہے جو وہاں پر منقول ہے کلیمہ کہنا اتنا یہی جملہ ہے اس سے کیا بات واضح ہوتی ہے وہ کہنا کیا چاہتے ہیں ممتاؤ رحمہ اللہ کہ اللہ تعالیٰ کی ان ساری مخلوقات میں سے جس مخلوق کو اللہ سبحانہ و کا سب سے زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے تھا یعنی وہ وہ جو ہے ہو مطلب سب سے زیادہ کفر کر رہا ہے اکثر کفرن یہ ان کو مقصود ہے اکثرہم کفرن تفسیر ابن ابی حاتم الرازی میں تو یہی کلمہ ہے یہی جملہ ہے اکثر لیکن جو موسعت تفسیر تفصیر جو ہے چوبیس جلدوں میں اس میں وہی تفسیر راضی کا حوالہ ہے تفسیر راضی سے مراد ابن ابی حاتم الرازی کی تفسیر کا لیکن اس میں اکثر کے بجائے اکفروحم کا لفظ ہے بات کی حد تک یہ درست ہے وہ بھی بات درست ہے وہ بھی بات درست ہے لفظ کے اعتبار سے اکفروحم یہ زیادہ درست ہے اکفروحم اور پھر معنی کا اگر خیال کرتے ہیں تو پھر وہ جو ابن عبی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں لے کر کے آئے ہیں ہی جو عدرالمنصور میں حافظ سیوتی نے نقل کیا ہے ہو بہ اس میں یہی بات لفظ ہے کہ اکثروہم آگے کی بات نہیں ہے یعنی اکثروہم کفرن یہ معنی ہے اس کا جس کو اللہ تعالیٰ کا سب سے زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے تھا وہ اللہ رب العالمین کا سب سے زیادہ کفر کر رہا ہے وہ سب سے زیادہ ناشکرہ بنا بیٹھا ہے وہ تو وہ کثیر المن اور و قثیر الحق الْعَذَابِ انسانوں کو اللہ رب العالمین نے دو حصوں میں تقسیم فرمایا یہاں کچھ باتیں ہیں جو مجھے آپ کو سمجھانی ہیں دقیق مباحث ہیں سمجھنے کی کوشش کریں یہ طلبہ کے لیے ہی خاص باتیں اللہ رب العالمین نے جب انسانوں کی بات آئی تو کیا فرمایا وہ مِّنَ النَّاسِ و کثیر الحق الْعَذَابِ یعنی انسانوں میں سے بڑی تعداد ایسی ہے جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتی ہے اللہ کے لیے سجدہ کرتی ہے کیا مطلب سجدہ اطاعت انقیاد وہ اللہ کے لئے منقاد ہے وہ اللہ کی مطف فرما بردار ہے یعنی ارادتاً اختیاراً وہ اللہ کے لیے سجدہ کر رہے ہیں وہ کثیر عَلَيْهِ حق اور بنی آدم کی بڑی تعداد ایسی بھی ہے جن پر حق ثابت ہو چکا ہے اب دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیتِ کریمہ میں جتنے بھی مخلوقات کا ذکر فرمائے ہیں سبھوں کے لیے ایک ہی فعل استعمال کیا گیا ہے سجادہ علم ترا ان اللہ یزد الحمن فیصماوات عمن فی, فی الارف لیکن یہاں پر ہم کو وقف کرنا پڑے گا علم طرا انَََََََََََََ اللّہ یس اللہ منفِ سماواتى و منف العرض و شمس وخمرو ول جالو و الخمرو و نن وجوم و الجبال و شجر و كثير و من الناس یہاں وقف کرنا پڑے گا کیونکہ وہ كثير و من مناس كا تعلق ہے ان دیگر مخلوقات سے جو ارادتا اختیاراً اللہ کی عبادت کر رہی ہیں اللہ کے ليے سزا کر رہی ہیں یہاں وقف کرنے کے بعد وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابِ علیہ پھر یہاں سے جملہ مستحفہ ہے پھر وہاں سے ابتدا کرنا پڑے گا استعناف یعنی گویا کہ وہاں سے ابتدا کرنا پڑے گا آپ کو وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابِ علیہ اور یہی جو ہے راج قول ہے اور یہی صحیح قول ہے جیسے کہ ابو القاسم ابن جوزی رحمہ اللہ جن کی تفسیر ہے التسحیل لعلوم تنزیل سات سو, سو چالیس پر ایک ہے جیسے نفات ہے انلو سے عالم ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہاں وقف کرنا چاہیے اور وہ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابِ سے یعنی کیا کرنا چاہیے استعناف یعنی ابتدا کرنا چاہیے یہ بات کیوں کہی جاتی ہے یہ ایک آگے بتاؤں گا میں آپ کو انشاءاللہ یہاں ایک بات جو بہت مفید ہے وہ یہ کہ قرآن مجید میں الوقف والابتداء یہ بہت یعنی مطلب بڑا مباحث ہے یہ اور بہت مؤثر مباحث ہے یہ قرآن کی تفسیر بات صرف ایک مفسر کی نہیں ہے کہ مفسر کو اس کا علم ہونا چاہیے جو تفسیر کرنے کے لیے بیٹھتا ہے ایک طالب علم کو <coughs> بلکہ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک مسلمان کو خصوصاً ایک طالب علم کو اور پھر زیادہ اہمیت بڑھ جاتی ہے ایک مفسر کی ایک معلم کی اور نہ ہر مسلمان کو بلکہ ہر انسان کو اللہ کا کلام سمجھنا چاہیے نا تو, تو قرآن مجید اللہ کا کلام ہے تو اس کلام کو سمجھنے کے اصول ہیں ضوابط ہیں ہر انسان پر وہ چیز واجب ہے اس کی طاقت کے بقدر تاکہ اللہ کی جو مراد ہے اس کو سمجھ سکے لیکن خصوصاً ایک طالب علم ایک معلم جو لوگوں کو سمجھاتا ہے بتاتا ہے اس کے لیے جن علوم کی ضرورت ہے ان میں ایک مؤثر ایک علم ہے الوقف والابتداء یعنی قرآن کی آیات اس کی تفسیر کے لیے الوقف والابتداء یہ علم بہت عظیم علم ہے اس سلسلے میں یعنی میں آپ کو ایک ایک حوالہ دے دیتا ہوں تاکہ سمجھنے کے لیے آسانی ہو سکتی ہے آپ کو اور پھر یہ چیز چونکہ متداول ہے آسانی سے مل جاتی ہے مثلا شیخ دکتور دکتور ہیں دکتور مساعد ابن سلیمان الطیار ریاض کی عظیم المرتبت شخصیت ہیں اور علوم القرآن پر آپ نے اتنا کام کیا ہے ماشاءاللہ اللہ یعنی آپ دنگ رہ جائیں گے ان کے مقالات ہی ہیں علوم القرآن پر اس میں انہوں نے الوقف والابتداء پر ایک طویل بحث لکھی ہے اس میں انہوں نے ضمن اس بات کو بھی ذکر کیا ہے کہ الوقف والابتداء کیا یہ بھی توقیفی ہے یا یہ یہ اشتہادی چیز ہے کہاں وقف کریں گے کہاں سے جو ہے مطلب ابتداء کریں گے تو یہ ایک میں نے بابل فائدہ یہ آپ کو بات بتایا ہے تو کہنے کا مقصود یہ ہے کہ وہ کثیر المنناس یہاں وقف کرنا چاہیے وَكَثِيرٌ کثیر الحق الْعَذَابِ یہاں سے ابتداء کرنا چاہیے یہاں تک ایک بات ہو گئی آگے کی ایک بات بتانا میں آپ کو یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر یہاں یہ معنی کسی کو غلط فہمی ہو جائے کہ ہوتا کیا ہے کہ یعنی بعض مفسرین نے بعض حضرات نے سوئے فہم یا تو انہوں نے غلطی غلط انداز میں سمجھا اور غلط اپنے معتقادات کو لوگوں میں پھیلایا انہوں نے یعنی جب غلط معتقادات ہو جاتے ہیں تو پھر ہر جگہ پر وہ یعنی اپنے ہی حساب سے سمجھنے کی کوشش کریں گے اپنے ہی حساب سے سمجھانے کی کوشش کریں گے اب اتنی تفصیل کیوں بتانی پڑ رہی ہے اس لیے کہ آپ دیکھو کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں اللہ کے جتنی بھی مخلوقات ہیں سب کے لیے کون سا فعل استعمال کیا سجدہ ہی سب کے لیے سجدہ۔ چاند کے لیے بھی سجدہ سورج کے لیے بھی سجدہ پہاڑ کے لیے بھی سجدہ اور جتنے چرند پرند ہیں شیر ہے اور جو ہے مطلب پرندے ہیں دیگر جو ہے مطلب ہیں سب کے لیے سجدہ کا فعل اور انسان ہے اس کے لیے بھی سجدہ کا فعل تو اس اعتبار سے آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ سجدہ کے اندر کتنی وسعت ہے تو اس کا ایک منع یہ ہے کہ صرف انقیاد یعنی بات کسی کی بات کو مان جانا آپ نے کہا نا میں نے مان گیا اس کے لیے بھی سجدہ کا فیل آتا ہے سات آزا پر جو سجدہ کرتے ہیں اس کے لیے بھی یہ فیل آتا ہے جیسے اللہ رب العالمین نے ایک چیز کو ایک ڈھنگ سے بنا دیا ہے جیسے انسان نے اللہ کی دی ہوئی صلاح کی بنیاد اور فین کو بنایا ہے اب آپ جو ہے سوئچ آن کیجئے فین گھومنے لگتا ہے اس کے اندر انقیات کا اطاعت و فرما برداری کا جذبہ ہے کیا نہیں بس وہ گھوم رہا ہے چاہتے نہ چاہتے ہر اعتبار سے گھوم رہا ہے وہ لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے اتنی عظیم جو کائنات بنائے ہیں ان کو جس کام کے لیے مکلف کیا ہے زمین و آسمان کو وہ اپنے کام پر ہیں لیکن اس فین کی طرح ہیں کیا نہیں ان کے اندر شعور ہے اطاعت و فرما برداری کے جذبے کے ساتھ ہیں وہ ایک زائد چیز ہے اس سمجھنے کی ضرورت ہے تو انسان کے جب دو حصے اللہ نے تقسیم کی تو ایک حصہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وہ ہے جو ارادتاً اختیاراً اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے سجدہ کر رہا ہے وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ علیہ اور دوسری جماعت انسانوں کی وہ ہے جو اس فین کی طرح ہے جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس ڈھنگ سے بنایا ہے جیسے دو ہاتھ تو تیسرا ہاتھ لا نہیں سکتے وہ مثلاً بات واضح ہو آپ کو پیر کی جگہ ہاتھ ہاتھ کی جگہ پیر نہیں لا سکتے وہ وہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے دو نہیں مجھے تین آنکھوں میں مجھے تین تیسری بھی آنکھ چاہیے مجھے نہیں جی سکتا انسان نہیں رہ سکتا انسان جیسے کہ میں نے گزشتہ تفسیر میں کہا کہ جو ہے نشیس میں انسان مجھے کبھی نیند لے ایسا نہیں ہو سکتا نا مجھے کبھی بھوک نہ لگے ایسا نہیں ہو سکتا پوری کائنات میرے ہاتھ میں آجا ایسا نہیں ہو سکتا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لئے حد بندی رکھی ہے تو اس اعتبار سے وہ اللہ رب العالبین کا منقط ہے وہ اللہ سبحان و تعالیٰ کے لیے وہ سجدہ کر رہا ہے جس طرح سے چاند اور سورج آرے جا رہے ہیں ویسے یہ ہی اللہ رب العالمین کے لیے سجدہ کر رہا ہے یعنی بس اللہ سبحانہ وتعالی نے جس ڈھنگ سے اسے رکھا ہے اس ڈھنگ سے ہی رہے گا وہ جب تک اس کی موت ہے دوسرے دن نہیں رہ سکتا ہے اس دنیا میں وہ چاند اور سورج بھلے ہی ان کے اندر اطاعت و فرما برداری کا بھی جذبہ ہے لیکن یہ انسان ظاہری ڈھانچے کے اعتبار سے بھی سجدہ کا فعل اس کے لیے کام کر رہا ہے یا اور بات ہے کہ اطاعت و فرما برداری کی زائد صفت وہ وہ انسانوں میں سے کچھ میں ہے کچھ میں نہیں ہے یہ نقطہ واضح ہوا ورنہ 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 سجدہ کے اگر صرف یہی مانے لیے جائیں کہ اللہ رب العالمین نے جس طرح سے انہیں رکھا ہے اس طرح سے وہ زندگی گزار رہے ہیں تو اس میں کسی کو جنت کسی کو جہنم دینے کی کہاں سے بات آئے گی کیسے ظلم ہو جائے گا انسانوں کی ایک بڑی تعداد بھی کھا رہی پی رہی ہے جو مسلمان ہیں جو غیر مسلم ہیں وہ نہیں کھا وہ نہیں کھا رہے ہیں وہ نہیں پی رہے ہیں وہ بھی تو کھا رہے پی رہے ہیں نہیں نہیں ان کو بھی آ رہی ہے ان کو بھی آ رہی تو اللہ نے ایک انسان میں جو نظام رکھا ہے وہ تو دونوں میں کام کر رہا ہے نا تو پھر ان کے لئے جنت ان کے لئے جہنم کیوں مطلب یہ ہوا کہ سجدہ کا ایک زائد معنی ہے وہ یہ کہ اطاعت و فرمابرداری اختیاری جو ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی وہ انسانوں کی ایک بڑی تعداد میں ہیں جیسے چاند اور سورج اور زمین آسمان نے اللہ سے کہا کہ عطعین عطا عین و فرمابرداری سے ہم تیرے جو تو ذمہ داری دی ہے ہم اس کو نبھا رہے ہیں لیکن انسانوں کی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جیسے ایک فین کی طرح جیسے میں نے مثال دی آپ لائٹ چالو ہے آپ آف کیجیے آف ہو جائے گا وہ آپ آپ آن کیجئے آن ہو جائے گا وہ لیکن کیا اطاعت و فرما برداری کے جذبے کے ساتھ نہیں توان و کرہن اس کا کام ہو رہا ہے وہ تو انسانوں کی ایک بڑی تعداد اللہ نے جس ڈھنگ سے انہیں رکھا ہے اس دنیا میں یعنی آج وہ اس ماہ سے ولادت ہوگی تو اسی ماہ سے ولادت ہوگی ان کو اپنی من پسند کسی عورت کے پیٹ سے نہیں نکل سکتے وہ وہ جو ہے مطلب باپ ان کا وہ اپنی من پسند نہیں ہو سکتا ہے اپنا من پسند خاندان نہیں ہو سکتا ہے ان کا مجھے یہاں نہیں مجھے وہاں پیدا ہونا چاہیے تھا اس زمانے میں اس زمانے میں ہونا چاہیے تھا نہیں ہو سکتا اللہ نے جو نظام ان کے لیے رکھا ہے وہی ہوگا اس اعتبار سے سجدہ کا فلم ان پہ کام کر رہا ہے لیکن اختیاری طور پر وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت نہیں کر رہے ہیں اس وجہ سے وہ کثیر الحقہ علیہ اعظم سرجدا کے اندر اتنی وسعت ہے یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کیوں آپ دیکھو اتنی تفسیر مجھے بتانے کی حاجت کیوں پیش آئی کہ ایک طالب علم کے طور پر میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ القاسم مزمخشری انہوں نے اس بات کی نفی کی انہوں نے اس آیت کریمہ کے تفسیر میں جو بات لکھی ہے بڑی خطرناک بات ہے وہ انہوں نے یہ لکھ دیا کہ یعنی کہ ان لفظ الواحد جیسے سجدہ ہے ان لفظ الواحد لا یس يس لا یس و استعمال فی حالت واحد لمانعین مختلف کہاں کہ ایک فعل ایک فعل ایک ہی حالت ہے دو چیزوں کی اور ایک فیل آپ دونوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو دو جدا جدا مانا آپ نہیں لے سکتے یہ ان کا کہنا ہے سمجھ رہے ہیں آپ گویا کہ ایک حقیقی مانا لے رہے ہیں آپ ایک مجازی مانا لے رہے ہیں یہ کس کے ابوالخاسم منظم اخشری کے زام میں اب جنہوں نے ان پر رد کیا ہے جیسے ابن جوزائی نے رد کیا اور اسی طرح سے ابن عاشور نے رد کیا کہ جو ہے القاسم از اخشری کی یہ بات درست نہیں ہے کیوں اس لیے کہ ایک فیل ہو سکتا ہے اس میں آپ حقیقی مانا لے رہے ہیں ایک مجازی مانا لے رہے ہیں یہ ہو سکتا ہے اور ابو القاسم مسجم اخشری نے اس کا انکار کیا بات اتنی نہیں ہے انکار کرنے والے نفی کرنے والے کون ہیں ان کو دیکھنا پڑے گا وہ ہے ابو القاسم مسم اشری وہ معتزلی ہیں وہ معتزلیوں کے امام ہیں اپنے وقت کے متعصب معتزلی ہیں اصل مقصود کیا ہے ابو القاسم المکشری صاحب الکشیف ہی ہیں انہوں نے اپنا اعتزالی رنگ دکھایا وہاں پر وہ یہ ہے کہ معتزلہ کے ہم تعقل پسندی ہیں ان کے پاس مراد یہ ہے کہ سجدہ کا جب فیل آتا ہے تو اس میں جب اطاعت و فرما برداری والے جیسے ساتھ اعظم ایک انسان سجدہ کرتا ہے وہ فیل صرف انسانوں کے لیے ہی استعمال ہو سکتا ہے ان کے پاس شان سورة أوريساب صارت جيزي جو هنا غير ما هي به لكن الله سبحانه وتعالى أنس متعلق بطايانا يعني منها ما يهبط من خشية الله وإن من الحجارة ما يهبط من خشية الله يعني سورة البقرة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فإياك الحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة ما يتفجر منه الأنهار وإن منها ماحب لما من... مایہب المقشیت اللہ کیا ایماء ومین لما من... الم الخشیت اللہ تو ایک, پ... ایک پتھر جو پہاڑ کے اوپر سے ایک چٹان جو گرتی ہے گرتا ہے جو پتھر یا چٹان جو گرتی ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی خشیت کی وجہ سے وہ ایک اتنا شعور ہے اس میں اس سلسلے میں میں نے بہت تفصیل سے پچھلی نشستوں میں بتا دیا ہے میں نے یادی کی ضرورت نہیں ہے ان ساری چیزوں کی وہ نفی کرتی ہے کیوں یہ سب غیر معقول معنی ہے اس لیے بات واضح ہو گئی انبیاء کے معجزات کا انکار کرتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے اپنی عصا سے مارا تو جو مطلب اثاء میں اتنی تاثیر کیسے آ گئی اور وہ زمین کیسے مطلب پانی کیسے رک گیا یہ ساری چیزیں ان کے پاس غیر معقول المعنی ہیں عقل میں آنے والی بات نہیں ہے اور یہ عقل کو نقل پر مقدم رکھتے ہیں نصوص پر مقدم رکھتے ہیں اب کہنے کا مقصود یہ ہے ان کو یہاں پر یہ ضرر ہو رہی تھی یہ چیز ان کے آیت کریمہ ان کے خلاف حجت ہو رہی تھی کہ یہاں پر جو ہے اللہ رب العالمین نے چاند سورج کے لیے بھی سجدے کی بات کہہ رہے ہیں رب العالمین تو اس وجہ سے انہوں نے ساری چیزوں کی نفی کر دی اور کہا کہ ایک ہی کلمے کے دو معنی نہیں آ سکتے یہاں پر ایک ہی معنی ہے وہ یہ کہ پوری کائنات بس اللہ نے جس ڈھنگ سے ان کو بنائی ہے اس ڈھنگ سے وہ رہ رہے ہیں تو پھر اس کا فائدہ کیا ہوگا وقت حقالق کا فائدہ کیا ہوگا کیوں اللہ سبحانہ تعالی نے چاند سورج کو اور انسانوں کی ایک بڑی جماعت کو جنت اور انسانوں کی ایک جماعت کو جہنم میرے اس کا پھر کیا جواب کیا ہوگا آپ کا اس کا سمجھ رہے ہیں آپ اس بات کو یہ چیز تو بات حاضر ہوئی تو ابوالقاسم مسجم اخشری نے اس نقطہ نظر سے نفی کی ہے تو اس کا جواب صرف یہ کہہ کر کہ نہیں دے دیا جا سکتا جیسے کہ ابن عاشر نے کہہ دیا رحمہ اللہ کہ جو ہے یعنی یہ حقیقی اور مجازی معنی ہے جو کہ برحق ہے یہ لیا جانا چاہیے جو ابوالخاسم مسجد اخشری نے نفی کر دی ایسا نہیں ہے اور یہاں ایک بات اور میں بتا دیتا ہوں میں آپ کو ابن عاشر رحمہ اللہ نے یعنی رد کرنے کے لئے جو جو آلہ استعمال کیا نا وہ خود ایک ضعیف آلہ ہے وہ خود ایک ضعیف دلیل ہے یہ جو تفریق حقیقی اور مجازی معنی کی یہ خود ایک بڑی خطرناک چیز ہے یہ میں آپ کو دو لفظوں میں بتانے کی کوشش کرتا ہوں انشاءاللہ وہ ہمارا موضوع نہیں ہے آپ دیکھیں اصول الفقہ میں ہو یا علم البلاغہ میں ہو یہ مبحث آتا ہی ہے الحقیقت و یعنی لیکن جو کلام ہے نا کلام عربی زبان ایک کلام کسی بھی زبان میں خصوصی طور پر عربی زبان میں جب ہم کلام پر گفتگو کرتے ہیں تو الاصرف الکلام الحقیقتو کی کے المجاز کلام میں اصل کیا ہے حقیقی ہے کہ مجازی مجازی معنیٰ ہے اس سلسلے میں آپ دیکھو کہ جو جمہور خاص کر اصولین ہیں انہوں نے تو یہ کہتے ہیں کہ جو ہے یعنی کیا کہتے ہیں اس کو عربی زبان میں یہ ہے الحقیقت والمجاز دونوں ہیں یعنی ایک کلمہ ہے اس کو آپ حقیقی معنی میں لیں گے یا جو ہے قرینے کی وجہ سے آپ اس پر مجازی معنی لیں گے مثلا ایک موقف شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ نے کہا کہ جو ہے عربی زبان میں الحقیقت والمجاز یہ کوئی ہے ہی, ہی نہیں ابن تیمی رحمہ اللہ نے کہا کہ نہ قرآن میں ہے نہ عام عربی زبان میں نہ قدیم لغوی حضرات نے اس پر کوئی گفتگو فرمائے ہیں کہ الحقیقت والمجاز شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ نے بڑے جزم سے اس پر رد کیا متوازی ہو گئی دراصل ابن التعیم رحمہ اللہ نے جب رد کیا تو ان لوگوں کو سامنے رکھا جنہوں نے حقیقت الحقیقت و المجاز کا سہارا لے کر کے اللہ سبحانہ و کے آیات کی تعویل کرنا شروع کر دی یعنی حقیقت نہیں یہ مجاز ہے ابن الطیم رحمہ اللہ نے صرف رد عمل میں آ کر کی بات نہیں کہی رد عمل میں کیا ہوتا ہے انسان کبھی کبھار جنونی ہو جاتا ہے رد کرنے میں آتا ہے تو کچھ بھی کہہ دیتا ہے ایک طرف وہ ہوتے ہیں تو ایک طرف وہ ہوتے ہیں سبحان اللہ شیخ الاسلام ابن تعیمِ رحمہ اللہ نے ایسا نہیں کیا شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ نے جب رد کیا تو بہت ہی مطلب اس میں گہرائی ہیں شیخ الاسلام ابن تیمی رحمہ اللہ کو کہنا یہ ہے کہ الحقیقت و المجاز یہ کوئی مبحث ہی نہیں سرے سے عربی زبان میں قرآن مجید میں بذات یا عام عربی زبان میں جو بھی الحقیقت ہوئی ہے المجاز والی بات نہیں ہے البتہ ابن تیمی رحمہ اللہ نے اسے اس نقطۂ نظر سے سمجھایا کہ ایک کلمہ ہے وہاں پر آپ جب ایک معنی لیتے جیسے السعد و الاسدو, الاسدو کے معنی شیر جب ایک جانور مراد ہے تو آپ کون سا مراد لے رہی ہیں جانور مراد لے رہے ہیں, ہیں علیہ صدو لیکن آپ جب انسان سے کہتے ہیں کہ جو ہے مطلب بحاد اسد یا رعیت و اب انسان سے کہتے ہیں اور معلوم ہے کہ جو ہے مطلب وہ کسی انسان سے مراد انسان مراد ہے ابنطم رحمہ اللہ نے کہا کہ فیلحال وہ کلیمہ اب اس کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے اب وہ فیلحال اس کے لیے حقیقی معنی میں ہے مجازی معنی میں نہیں ہے فی وہ اس کے معنی اس کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے وہ یعنی عربی زبان میں مجازی والی بات نہیں مجاز والی بات نہیں یہ کلمہ ہے فی الحال آپ نے اس کے لیے استعمال کیے ہیں جو الحیوان المفت اوریث شیر کے لیے ہی ہے کلمہ وہ لیکن آپ جب اس کلمے کو آپ کسی انسان کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو فی الحال آپ, آپ وہ کلمے کو اس قرینے کی قوت سے آپ اس کے لیے خاص کر دے رہے ہیں آپ اس کے لیے وہ ایک حقیقی معنی میں استعمال کر رہے ہیں آپ اب وہاں پر آپ اس کی دم اس کے جو ہے اس کے اس کی دانت اس کی جو ہے وہ دھارنا سب یہ سب نہیں دیکھیں گے آپ اور یہ کہنے کے لیے کہ بھی یہ مجاز معنی میں نہیں حقیقی معنی میں ہی ہیں اب آپ اس کے لیے وہ استعمال کر رہے ہیں یہ ابن تیمیہ کو مقصود ہے رحمہ اللہ اور شیخ ابن عسیم رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ موقف سب سے درست موقف ہے البتہ شیخ شنقیتی رحمہ اللہ نے ایک بات یہ کہہ دی انہوں نے جو ان کا جو رسالہ ہے المجاز سے متعلق انہوں نے یہ کہا کہ جو ہی عربی زبان میں الحقیقت والمجاز ہے قرآن بھی نہیں ہے کیوں کہا انہوں نے کہا کہ الحقیقت تو جب کسی کلمے کو استعمال کرتے ہیں آپ تو اس کا جو معنی مراد لیں گے آپ الحقیقت لیکن جب آپ مجازی مانا لیں گے تو کیا مطلب ہوا گویا کہ حقیقت میں اب یہ معنی نہیں لے رہی ہیں آپ اب ایک دوسرا مانا لے رہی ہیں تو گویا کہ اس میں یعنی ایک ایک جو اٹل جو چیز ہے آپ اس کی نفی کر رہی ہیں قرآن کے لیے ذیب نہیں دیتا ایسا انہوں نے کہا قرآن میں آپ ایک کلمہ استعمال کریں اور کہیں کہ فی الحال یہ اس معنی کی نفی ہو رہی ہے اس میں اب یہ معنی ہوگا قرآن کی مطلب کہ حق میں سوئے ادبِ قرآن کے لیے ایسا نہیں ہو سکتا معاملہ نہیں کہا ہے شیخ شنقید رحمہ اللہ نے لیکن جو شیخ علیہسّلم نتیم رحمہ اللہ نے کہا وہ سب سے زیادہ درست بات ہے کہ جو کلمہ آپ آپ استعمال کرتے ہیں آپ دیکھا جائے گا کہ کس پس منظر میں وہ کلمہ استعمال کیا گیا ہے آپ اصل معنی میں ہیں وہ حقیقی معنی میں ہی کسی اور معنی میں ہیں فی الحال وہ اس, اس اس وقت کے لیے وہ حقیقی معنی ہے وہ تو پھر مجاز کے وہاں پر گنجائش نہیں ہے کیوں اسی سہارے کو رکھ کر کے یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں تو ابن و رحمہ اللہ کے پاس کیونکہ وہ اشاری ہیں ان کے پاس الحقیقت والمجاز ہے اور وہ اللہ کی صفات میں طعول کرتے ہیں اور جو زمخشری نے یہ جو کہہ دیا کہ ان اللفظ الواحد التعمال ہو فالتن واحد یعنی ایک ہی کلمہ حالت بھی ایک ہی ہے دو جدا جدا معنی آپ نہیں لے سکتے کیوں نہیں لے سکتے ہیں چاند اور سورج کا سجدہ الگ ہے ان میں شعور ہے جبال کا سجدہ الگ ہے نجم کا سجدہ الگ ہے شجر کا سجدہ الگ ہے دواب کا سجدہ الگ ہے انسان ہے انسانوں کی ایک بڑی جماعت ان کو اللہ رب العالمین نے جس طرح سے عبادت کا حکم دیا ہے ان کا سجدہ الگ ہے سب کی کیفیتیں الگ الگ ہیں تو کلیمہ ایک ہی ہے لیکن اس میں اتنی وسعت ہے کہ جو ہے جدا جدا صورتیں ہیں اس کی تو انسانوں کی ایک بڑی جماعت ایسی ہے جن کو اللہ نے جس شکل میں بنایا ہے اسی شکل میں وہ قائم ہیں وہ بھی اللہ کے لیے سجدہ ہے لیکن سجدہ میں جو اختیار کی جو بات آتی ہے شعور کی جو بات آتی ہے وہ ان میں فوت ہے اس وجہ سے وہ کثیر الحق علیہ لہٰذا تو سجدے کا یہ تفصیلی معنی ہے جو مجھے بتانا ضروری سمجھا میں نے آپ کو یہ اس, اس, اس قبیل کی باتیں تھیں ابو عبداللہ القرطب قرطبی رحمہ اللہ نے ایک بات یہ کہی کہ یہ جو آیت کریمہ ہے نا علم تر ان اللہ یس الحماعت و منف الم و الارض والشمس و والنجوم و والشجر والدواب وہ کثیرمنس <النَّاس> دیکھو و قصیر انکثیر کیا ہے یعنی حالت رفع میں ہے وہ قصیر ٹھیک ہے کیوں اس لیے کہ وہ فائل ہے یس جدو لغو منفی اسلماوات ومن فرض وشمس القمر ون جم و الجبالو اسی پر یہ معطوف ہے اور کہا, کہا کہ و کثیر المن اناس لیکن جب جو جو و کثیر المنناس ہے یہ سب معطوف کس پر ہیں پچھلے جو, جو جو چیزیں ذکر کی گئی ہیں اسی پر یہ معطوف ہے لیکن وہ کثیر عَلَيْهِ علیہ یہاں سے جملے کا ابتدا ہے نا تو کثیر حالت رفع میں ہے یہ کس اعتبار سے ابو عبداللہ القرطب رحمہ اللہ نے کہا کہ جو ہے مطلب یہ یہ, یہ مطلب اعراب کے اعتبار سے تھوڑی سی دشواری ہے اس میں تھوڑی سی مشکل ہے اس میں کہا ہے ابو عبداللہ القرطب رحمہ اللہ نے ظاہر کے اعتبار سے ہونا کیا چاہیے تھا وَكَثِيرًا حَقَّ حق علیہ العضاب کیونکہ یہ مفعول ہے یہ حق علیہ الْعَذَابُ یعنی العذاب فائل ہے کس پر یہ یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ثابت ہو رہا ہے یعنی انسانوں کی ایک بڑی جماعت پر تو وہ کثیرن حق علیہ العذاب ہونا چاہیے تھا تو وہ کثیر حق علیہ العذاب کس اعتبار سے حالانکہ جو دوسری صدی ہجری کی جو معروف نحات ہیں کوفہ کے علامہ قسائی اور الفراء انہوں نے کہا کہ جو ہے مطلب حالت رفع میں حالت نصب میں ہوتا تو زیادہ بہتر تھا مطلب جملے کو سمجھنے میں آسانی ہوتی لیکن حالت رفع میں ہیں تو اس کا معنی کیسے آپ بیان کریں گے وہ حَقَّ عَلَيْهِ علیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے وہ کثیر ال ابا بڑی جماعت انسانوں کی ایسی ہے ابا السجودہ جنہوں نے سجدے کا انکار کیا جو کہ جو جو ارادتاً اور اختیاراً سجدہ تھا اطاعت و فرما برداری تھی اللہ تعالیٰ کی اس کا انکار کیا جس کی وجہ سے حق علیہ العذاب یہ معنی انہوں نے لیا ہے اور اگر ظاہری اعتبار سے جملے کے اعتبار سے کثیرن کو اگر منصوب ہی ماننے گے آپ تو پھر اس میں تقدیر یہ مانا لیا جائے گا کہ اہانا کثیرن وہ اہانہ کثیرن اللہ نے انسانوں کی بڑی جماعت کو ذریع کیا رسوا کیا کیونکہ انہوں نے اللہ کی عبادت نہیں کی نتیجہ کیا ہوا حق علیہ العذاب یہ اس کی توجیہات ہیں تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو طالب علم کے لیے اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا ومین اللہ رب العالمین جس کو زلیل کر دے رسوا کر دے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں ہے پہلے اس کا معنی آپ سمجھ لیجیے وَمَنْ یوہین اللہ اہانہ یوہین و احانتَََََََََََََ اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے احانت احانت کا لفظ کسی کو رسوا كرنا زريل كرنا عربى زبان ميں الاوا ون حوانہ الہون اس کا معنی کیا ہے بنیادی طور پر ابن فارس رحمہ اللہ نے کہا بنیادی طور پر اس کا معنی یہ ہے کہ يَدُلُّ على الکون و او اوض <ذُلِّن> یہ معنی انہوں نے بیان کیا وہ کہ کتنی وسعت ہے دیکھو جب آپ کہتے ہیں الہون یعنی پر فتحہ الہون تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ الوقار السکینہ الوقار ایک باوقار شخصیت جو ہوتی ہے جیسے اللہ رب العالم نے ست الفرقان کے آواخر میں کہا نہیں وَعِبَادُ عباد الَّذِينَ اللہدین عَلَى الْأَرَضِ ہونن کیا مطلب یعنی وقار کے ساتھ سکینت کے ساتھ پوری شرافت اور تہذیب کے ساتھ اسلامی اخلاق سے پر ہو کر کے لیکن جب آپ اس پر زمہ لگاتے ہیں الہون تو اس کا معنی ہوگا الہوان یعنی ضلت اور رسوائی جیسے اللہ رب نے العالمینسۃ النحل کے وسط میں کہا نہیں جب کسی کے گھر میں لڑکی ہو جاتی تھی یتوارا من القومی منسو اعتوار من القوم وہ قوم سے چھپا چھپا پھرتا تھا کہ کیا کیا جائے اب تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا کہ ایم سکھ ہو ام ہُن فی التراب اب اسی جذبے سے وہ زندگی گزار رہا ہے کہ ایم سکھ ہو کیا اس بچی کو اب میں زندگی پر اپنے جو ہے مطلب پاس رکھوں اور پالتا رہوں اور ضلعت اور رسوائی کے ساتھ ایوم سکھ ہو یعنی جو ابھی جو لڑکی کی ولادت ہوئی ہے اسے اپنی ذمہ رکھ کر کے پوری زندگی نکالوں تو کیسے آئیم سکھ ہو اعلیٰ ذلت اور و رسوائی کے تحت پوری زندگی نکالوں او امید الصحفی طور آپ یا اسے زمین میں جو ہے مطلب ایسے ڈال دوں میں اس کو تو ہون اور ہون میں فرق میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا تو یہ اس کا لفظی اور لغوی معنی ہے اللہ سبحانہ و نے عزت کو سرخروی کو اللہ کی اطاعت سے جوڑ رکھا ہے اس کا ہمیں شر سدا ہونا چاہیے اس بات کا اللہ رب العالمین نے اللہ کی نافرمانی کو اللہ کی اطاعت سے جب انسان خروج کرتا ہے اتنا قبر اختیار کرتا ہے اور اللہ کی اطاعت سے بیزار کی محسوس کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بقدر اس کے لیے ذت لکھتے ہیں یہ حقیقت ہے یہ یہ حقیقت ہے بات صرف آخرت کی نہیں اس دنیا میں بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا سورة الفاطر میں من کان یرید العزت فللہ العزت جمعہ عزت کا حقیقی معنی میں کوئی طلبگار ہے تو وہ اللہ ہی کے لیے ساری ہر طرح کی عزت ہے کیا مطلب اللہ کی حبادت کریں گے تو آپ کو عزت ملے گی اللہ رب العالمین نے سو تو یونس میں بیان فرمایا کہ فلاح یا حضم کا قولم انعزت اللّہ آپ کو ان کی باتوں سے آپ کو آپ کو دکھ نہیں پہنچنا چاہیے آپ غمزدہ نہ, نہ ہوں آپ پریشان نہ ہوں آپ کے حق میں یا اہل ایمان کے حق میں اسلام کے حق میں طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں آپ غم زدہ نہ ہو کیوں اس لیے کہ عزت کا حقیقی مالک اللہ ہے وہ آپ کو عزت دیں گے ان کے کہنے سے کچھ نہیں ہوگا بلکہ اللہ رب العالمین نے صروۃ النساء میں منافقین کی جو تفصیلی طور پر اللہ نے گفتگو فرمائی ہے منافقین کی جو فضیحت ہے اس میں اللہ نے کیا فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو یعنی کفار سے دوستی اس لیے کرنا چاہتے ہیں کہ بھئی ان سے ملیں گے تو ہمارا کچھ رتبہ باقی رہے گا ہماری کچھ عزت باقی رہے گی اللہ رب العربین نے کیا فرمایا کہ ان سے مل کر کے تم اس وجہ سے ملتے ہو کہ تمہیں عزت مل جائے فین العزّت علّہ جمعہ ہر طرح کی عزت اللہ کے لیے اللہ جس کو چاہتے ہیں دیتے ہیں یہ بڑی اہم چیز ہے تو اللہ کی اطاعت میں جب تک انسان رہتا ہے وہ باعزت رہتا ہے اللہ اس کو عزت دیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں سورة الانعام کے اواخر میں کہا کہ وعیدہ جاسلام اللہ اللہ علم اللہ عالم حض و جال الرسالتہ سیو اجرم سغارن اللہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب ان کے پاس کوئی نشانی آتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ جو ہی جیسے محمد کو مل رہا ہے ہم کو کیوں نہیں ملتا ہے بھائی ان کی کیا خصوصیت ہے جو اللہ نے نبی بنایا ان کو ہم کو کیوں نہیں بنایا اللہ نے کہا کہ اللہ عالم حضال الرسالتہ کس کے رسول بنائیں گے وہ اللہ بہتر جانتے ہیں ہاں سیو صیب اللّین اجرم و سغارن الد اللہ سید اجرم یعنی جو لوگ مجرم ہیں ان کو اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے عذاب پہنچے گا ان کی طرف سے سزائیں ملیں گی ان کو اور وہ اللہ کے پاس کس حالت میں ہوں گے صغار عند اللہ اللہ کے ہاں بالکل چھوٹے ہو کر کے رہیں گے وہ ذلیل ہو کر کے رہیں گے وہاں پر صغار زلیل کے معنی میں بات واضح ہو گیا آپ کو اسی لیے سورہ یونس میں دیکھو اللہ نے تذیعہ کیا للذین احسن الحسن وضی ادا ولاح وجوحم قطر ولاد اللہ اولا خالدون وطر حکم ذی اللہ ماں الحم المن عاصم یعنی جو اہل جنت ہیں اللہ نے کہا کہ اللہ یعنی ان کے لیے ذلت نہیں ہے ان کے چہروں پر اداسی نہیں ہوگی ان کی ان کی نگاہی نیچے نہیں ہوں گی لیکن وہ لدن کی صبح اسیات جزا سیات لحا و حقم ذیل اور پر چھائی ہوئی ہوگی تو اللہ کی اطاعت میں اللہ نے عزت رکھی ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں اللہ رب العالمین نے ذلت رکھی ہے اسی لئے اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اپنے متی فرما بردار انسان اپنے جو اللہ کی نافرمان ہیں سب کا سب کا پوری مخلوقات کا جن بھی اس میں آ جاتے ہیں اہلِ علم نے کہا کہ جنوں کا ذکر کیوں نہیں ہوا ہے اس لئے کہ جو ہے مطلب منفی سماوات و منفی عالت کی وسعت میں جن بھی آ جاتے ہیں بعض لغوی حضرات نے کہا جیسے ابنطمیر رحمہ اللہ نے کہا کہ الناس کی وسعت میں بھی جن آ جاتے ہیں بہرحال سب اس کے اندر موجود ہیں آخر میں اللہ رب العالمین نے کہ اللہ کے یہ ہے کہ اللہ جس کو چاہتے ہیں جنت دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں جہنم بھیجتے ہیں کوئی اللہ کا مطف فرما وردار ہے کوئی اللہ کا نافرمان ہے اللہ نے کہا ان اللہ ما یشا اللہ رب العالمین جو چاہتے ہیں کرتے ہیں یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کسی کو جہنم بھیج دیں کسی کو رسوا کر دیں کوئی اس کی شفاعت کرنے والا نہیں ہے کوئی اس کی مدد کرنے والا نہیں ہے کوئی اسے عزت دینے والا نہیں ہے کوئی اس کا سپورٹ کرنے والا نہیں ہے یہاں پر ابن عاشر نے بڑی دلچسپ بات کہی اس طرح کی چیزوں کے لیے ابن عاشر کی تفسیر سب سے بہترین تفسیر ماشاءاللہ ابن عاشور نے کہا رحمہ اللہ مثال کے طور پر ایک آدمی ایک چیز کا ماہر ہے وہ آپ سے کچھ کہتا ہے تو آپ تاکیدی طور پر سننا چاہیں گے اس کو قسم کھا کے بولو سمجھ رہے ہیں اس بات کو یعنی ایک آدمی ہے ایک چیز کا ماہر ہے آپ کو پتہ ہے کسی بھی فن کا شرعی علم رکھ لیجئے عصری علوم رکھ لیجئے دنیا کا کوئی بھی فن رکھ لیجئے آپ کو پتہ ہے کہ اس میدان کے لیے یہ یہی سب سے آگے ہیں وہ جب کہتا ہے تو آپ ماں نہیں لیتے ہیں آپ بتا دیوگے آپ کو ماں, ہماری ماں ہم کو کہتی ہے کہ جو میں تمہاری ماں ہوں اللہ کی قسم کھا کے بولو ایسا نہیں ہوگا نا تو اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ یہ ما یشاء اللہ جو چاہتے ہیں کرتے ہیں تو اس کے لیے ان کی کیا ضرورت ہے تاکہ دیوانہ لانے کی کیا ضرورت ہے ابن عاشر رحمہ اللہ نے کہا کہ جہاں اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے قرآن مجد میں جہاں بھی ہو یا عربی زبان میں بھی جہاں ایسی کوئی بات کہی جائے جس کے انکار کی کوئی, کوئی گنجائش ہی نہیں ہے پھر بھی حرف و توقید لاتے ہیں تو اہتمام کے لیے سبب بتانے کے لیے وجہ بتانے کے لیے کہ اللہ کے اختیارات میں سے ہی ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے فضل سے جس کے ساتھ جو کریں گے یعنی اہتمام بتانے کے لیے اہمیت بتانے کے لیے ورنہ انہا لاکر کے کسی کو یقین دلانا وہاں پر مقصود نہیں ہے بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں رہا مسئلہ یہ آیت کریمہ یا آیت سجدہ ہے بالاتفاق اور اس سلسلے میں جو ہے مطلب یعنی صورت کی جب ہم نے آغاز کی تفسیر کے آغاز تفسیر کے جو آ, اس صورت کا جو آغاز رہا ہے اس میں میں سمجھتا ہوں دو سے تین نشیستوں میں ان, ان اس آیت کریمہ سے متعلق جو آیت سجدہ پر جو آ, آ, حادث دلالت کرتی ہیں اس میں میں نے تفصیل سے میں نے گفتگو کر دی ہے الحمد جو یہاں اب حاجت نہیں ہے ابن و نے یہاں ذکر کیا ہے میں نے آغاز میں ذکر کر دیا تھا اس کو بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں انشاءاللہ اس کے بعد والی جو آیت کریمہ ہیں ہم اس کی تفسیر کریں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشیز کو ہمارے اساتذہ ہمارے والدین ہمارے کل معاونین مشاہدین ہمارے اہل خانہ کے لیے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ ذخیرہ آخرت بنائے شیخ عامر ابن الایاس کو جو ہمارے معاونِ خاص ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے ادر جزیر الطا فرمائم سبھانک اللہ وحمد اشد اللہ اللہ, اللہ, اللہ انفرکات وِلیک